ابھی آپ نے فرمایا کہ 10-12 سال کی تنخیاں تھیں اور اب آپ سیاسی طور پہ کہہ رہے ہیں کہ سیاسی لوگ دروازے کھلے رکھتے ہیں, تو جو سب سے زیادہ پچھلے 7-8 سالوں میں آپ کی طرف سے جو الزام ہوتا تھا وہ تھا کہ یہ یہودی لابی ہے, تو جب یہ سیاسی تنخیاں ختم ہوں گی تو آپ ان کو یہودی لابی سے دوبارہ مسلمان لابی میں کیسے بھیجیں گے؟ ایک بات ذہن میں رکھیں, اگر ہم نے برصغیر کی سیاست میں کسی کو انگریز کا ایجنٹ کہا ہے یا ہم نے عالمی سطح پر کسی کو امریکی ایجنٹ کہا ہے تو یہ عنوان ہے, یہ عنوان ہے, یہ گالی نہیں ہے. مطلب یہ ہے کہ جو عالمی سطح پر ایک ورلڈ وائڈ جو اکنامک نیٹ ورک ہے اور اس کے اوپر جو جوش کا ایک بالادستی ہے, جب میں دیکھوں گا کہ میرے ملک کو بھی اس نیٹ ورک کے اندر ڈالا جا رہا ہے اور یہاں پر میں سود کے خاتمے کی بات کرتا ہوں اور میں مکمل سطح پر عالمی سطح پر سودی نظام کے اندر جا رہا ہوں, ان کی معیشت کے اصولوں کے مطابق چلوں گا, تو اس سے میرا اختلاف ہوگا. اب اس اختلاف کا عنوان اگر یہ ہے کہ یہودی ایجنٹ تو اس کو گالی کیوں کہا گیا؟ اس کو سنجیدگی سے لینا چاہیے تھا, مجھ سے پوچھنا چاہیے تھا کہ آپ یہ بات کیوں کہہ رہے ہیں. اگر میں کہتا ہوں کہ قادیانیوں کو دوبارہ مسلم سٹیٹس پاکستان میں دینا یہ میرے تحفظات ہیں, بجائے اس کے کہ آپ مجھے اس کے بدلے میں گالیاں دیں, آپ مجھے مطمئن کریں, میں پاکستان کا شہری ہوں, میرے پیچھے کچھ لوگ ہیں, ان کی ایک سوچ ہے, ان کے تحفظات ہیں, میں ان کی نمائندگی کر رہا ہوں. اگر میں کہتا ہوں کہ پاکستان میں مغربی تہذیب کو فروغ دیا جا رہا ہے اور ہماری اسلامی اور مشرقی تہذیب جو ہے اس کا خاتمہ کیا جا رہا ہے, اس کے بدلے میں گالی دینے کی بجائے مجھ سے پوچھا جائے, مجھ سے بات کی جائے. سیاستدان کا کام یہی ہوتا ہے. اگر میں نے آپ کے اوپر کوئی اعتراض کیا ہے یا آپ کے ساتھ میں نے کوئی ایک تحفظات کا اظہار کیا ہے تو آپ کا فرض بنتا ہے کہ آپ کہیں فضل الرحمٰن یہ بات آپ کیوں کر رہے ہیں مجھے, تاکہ جب میں آپ کے سامنے اپنی بات رکھوں تو آپ یا مجھے مطمئن کر سکیں اس بات پر کہ میں میرا ایجنڈا نہیں ہے, یا یہ کہ یہ میرا ایجنڈا ہے اور آپ کے مفاد کے لیے ہے. کچھ تو کرنا پڑے گا نا جی. تو یہ چیزیں جو ہیں ان کو سیاسی طور پر ہم لے رہے ہیں, اور آج جب ان کے لوگ آئے ہیں, اگر یہ لوگ 12 سال پہلے بھی آتے تب بھی میرا یہی ایٹیچیوڈ ہوتا, اور اگر آج آئے ہیں تب بھی میرا وہی ایٹیچیوڈ.